عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے اگر جا جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے کسی صورت کسی
دل بھی سستے کیا وار دی اپنی جان روح تسکین پائے تو پائے کہاں کس طرح ہمارا مدینے میں ہے کسی صورت یہاں پر اب سمت اٹھتی ہے مگر دزدیدہ دزدیدہ نظر بھر کر کبھی تو دیکھ لوں میں گنبد خضرا اے شیخ اس قابل بنانا یا رسول اللہ کبھی ہم گنبد گنبد خضرا کو دیکھیں گے کبھی خود کو نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے میں نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے میں انہیں ہم دل ہی دل میں دل ہی دل بچا کر ان کے کوچے میں کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے قیامت کا منظر پیش کیا جا رہا ہے جب حضور گناہ گاروں کی شفاعت فرمائیں گے
وہ شفاعت کتنی پیاری ہوگی، وہ شفاعت کتنی کیف آور ہوگی، کتنی کیف افزا ہوگی۔ فرماتے اعلیٰ حضرت کے واہ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ، قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری، واہ واہ۔ جب حضور شفاعت کریں گے گناہ گاروں کی، وہ شفاعت اتنی پیاری ہوگی کہ نیکوکار جب دیکھیں گے نا کہ ایسی شفاعت، ایسی شفاعت، تو نیکوکار جو ہیں وہ گناہ گاروں میں دوڑ کے آ جائیں گے کہ حضور ہماری شفاعت بھی فرما دیں۔ شفاعت اتنی پیاری ہوگی۔ شاعر نے کہا گناہ گاروں میں خود آکے شامل پارسا ہوگے، گناہ گاروں میں خود آکے شامل پارسا ہوگے۔ شفیع حشر جب دامان رحمت میں چھپائیں گے، شفیع حشر جب دامان رحمت میں چھپائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں۔